बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कारोबार शुरू करना चाहती हूँ फरहान भाई, कुछ मशवरा दीजिए, क्या चीजें याद रखने की हैं। ये वो सवाल था जो मुझे मुतवातिर मुख्तलिफ लोगों ने पूछा, और कारोबार के हवाले से चूंकि पूछा तो मैंने सोचा कि आप लोगों के लिए एक पूरी सीरीज बनाई जाए जिसके अंदर आपको मैं कुछ कारोबारी मशवरे देता जाऊं। मैं हूं आपका दोस्त फरहान भाई और आप देख रहे हैं बिजनेस इनसाइट्स की नई सीरीज कारोबार सबके लिए। आज आप इस सीरीज का पहला एपिसोड देख रहे हैं, इसलिए बताता जाऊं कि कारोबार सबके लिए ये एपिसोड रोजाना सुबह 8 बजे चैनल बिजनेस इनसाइट्स के ऊपर अपलोड हो जाया करेगा। आप जरूर इस सीरीज के साथ अटैच रहिएगा, क्योंकि हर एपिसोड देने लगा है आपको एक नया जाविया, कुछ नई बातें, कुछ ऐसी चीजें जो शायद आपने पहले कभी ना देखी हो और ना सुनी हो। ले जी, आज के इस एपिसोड की तरफ चलते हैं और आज मैंने आपको 3 मशवरे देने हैं। ये 3 मशवरे बहुत अहम है। सबसे पहला मशवरा जो मैं आपको देना चाहता हूं वो ये है कि चूंकि आप कारोबार या तो शुरू करने लगे हैं या आप ऑलरेडी कोई कारोबार कर रहे हैं, तो ये चीज बहुत जरूरी है कि आप याद रखें कि कारोबार जो है ना वो ऐसे नहीं है, ऐसे। ये जो कर्व आपके सामने आ गई, अक्सर लोग समझते हैं कि हम बहुत मेहनत करते चले जाएं, हम बहुत स्मार्ट वर्क करते चले जाएं और कारोबार बिल्कुल ऐसे स्ट्रेट ऊपर जा रहा होगा। कारोबार ऐसे नहीं है। कारोबार ऐसे क्यों नहीं है इसके बारे में भी आपको बताता हूं। कारोबार जो है वो यूं करके है, इसके अंदर एक जहद मुसलसल मुस्तकिल कोशिश जो है वो आप उसको करते रहेंगे, मुस्तकिल नए नए आइडियाज आप लेकर आते रहेंगे और कारोबार जो है उसके अंदर अप भी आएगा, डाउन भी आएगा। वो लोग जो कि कारोबार को यूं समझ रहे होते हैं कि कारोबार बिल्कुल स्ट्रेट लाइन की तरह बिल्कुल ऊपर जा रहा होगा, हर दफा ऊपर जा रहा होगा, उनके साथ एक प्रॉब्लम ये आ जाती है बाद में कि कारोबार के अंदर जब अप्स के साथ डाउन आते हैं तो वो मायूस होना शुरू हो जाते हैं। तो कारोबार जो है एक मुस्तकिल कोशिश का नाम है, इसको हमेशा एक मुस्तकिल कोशिश के तौर पे लीजिए। हम जितने भी बिलियनियर्स की एग्जाम्पल देख लें, मैं आपको एक मुसलमान बिलियनियर हैं जिनका नाम इस वक्त फोर्ब्स के अंदर जो है उनके तकरीबन कोई 12 से 13 बिलियन डॉलर के उनके जो है वो टोटल एसेट्स हैं, और उनका नाम है अजीम प्रेमजी। अजीम प्रेमजी जो है, इनकी जो इंडस्ट्री है उसका नाम है वाइप्रो, और वाइप्रो जो है वो मुख्तलिफ इनके कारोबार हैं। इन्होंने ये ऑयल रिफाइनरीज भी हैं, इनकी ऑयल रिफाइनरीज यानी कि जो खूर्दनी तेल है, यानी कि जो हम खाने पीने में इस्तेमाल करते हैं, पाम ऑयल जो है उसको ये रिफाइन करते हैं। इनकी टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री भी है, और इस वक्त इस खित्ते के अंदर अगर देखा जाए तो अजीम प्रेम जी जो है उनकी वेल्थ जो है वो तकरीबन सब जो यहाँ पे कारोबारी हजरात हैं उनसे ज्यादा है। अजीम प्रेम जी के बारे में मैं ये पढ़ रहा था कि अजीम प्रेम जी जो है वो कारोबार को जो है ना वो सिर्फ ऊपर जाने का नहीं समझते हैं, यानी कि सिर्फ और सिर्फ कारोबार के अंदर ये नहीं समझते कि कारोबार जो है उसके अंदर हमेशा अप एंड अप ही आता रहेगा, बल्कि अजीम प्रेम जी ने अपनी सक्सेस की जो रीजन बताई वो ये बताई कि मैं प्रिपेयर्ड रहता हूं, हमेशा प्रिपेयर्ड रहता हूं कि कारोबार के अंदर जो है अप भी आएगा, डाउन भी आएगा। मैं डाउन्स को फोरसी करता हूं। फोरसी करने का मतलब ये होता है कि डाउन्स जो आते हैं कारोबार के अंदर उसको वो पहले से एंटिसिपेट करते हैं, पहले से उसके बारे में सोच के रखते हैं और फिर उसके अंदर पहले से उसके लिए प्लान करते हैं। तो कारोबार के अंदर कभी ये ना सोचिएगा कि कारोबार के अंदर सिर्फ और सिर्फ अप ही आएगा। खास तौर पे वो लोग जो कि कारोबार अभी शुरू करना चाहते हैं, उन्होंने अपने आप को तैयार करना है कि कारोबार के अंदर अप्स भी होंगे, कारोबार के अंदर डाउन्स भी होंगे। अब हम अप्स के लिए भी हमने अपने आप को तैयार करना है और डाउन्स के लिए भी तैयार करना है। यह सीरीज आपको दोनों चीजों के लिए तैयार कर रही होगी। कारोबार के अंदर दूसरी बड़ी अहम बात,
اور وہ اہم بات جو ہے اس کا تعلق ہے آپ کی زبان سے. کاروبار میں بہت زیادہ ضروری چیز جو میٹر کرتی ہے وہ آپ کی زبان میٹر کرتی ہے. اس زبان کو کاروبار کے اندر ہم نے چمڑا نہیں سمجھنا، یعنی کہ ہم نے یہ نہیں سمجھنا کہ زبان ہی ہے نا، کوئی بات کر دی تو کیا ہوا. کاروبار کے اندر ہمارے ورڈز جو ہیں، جو ہماری اس زبان سے نکل رہے ہیں، وہ بڑے کیلکولیٹڈ ورڈز ہونے چاہیے، کیونکہ ہر لفظ کی جو ہم کاروباری دنیا کے اندر ادا کر رہے ہوں گے اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے. اور وہ اہمیت کیوں ہے؟ کیونکہ آپ کی جو زبان ہے اس سے نکلا ہوا ایک ایک لفظ جو ہے وہ آپ کی کمٹمنٹ بنتا چلا جائے گا. تو اگر آپ نے سکسیسفل کاروبار لے کر چلنا ہے تو زبان کو چمڑا نہیں بنانا. آپ کی زبان ہی چیک ہو، آپ کی زبان ہی کیلنڈر ہو، یعنی مارکیٹ جو ہے وہ آپ کی زبان کو جو ہے وہ ویلیو دے رہی ہو. اور یہ چیز یاد رکھیے گا کہ آپ کی کمٹمنٹس جو ہیں وہ آپ کی کاروبار کی ریپوٹیشن بنا رہی ہوں گی، اور کاروبار کی جو ریپوٹیشن ہے وہ کاروبار کی گڈ ول بناتی ہے، اور کاروبار کی گڈ ول جو ہے وہ ٹرانسفارم ہوتی ہے پروفٹس کے اندر. کاروبار کے اندر ایک اور چیز بہت زیادہ ضروری ہے، اور وہ کیا چیز ہے؟ آپ کی پیمنٹس. دیکھیں کاروبار میں ایسا نہیں ہے کہ پیمنٹس آپ کے پاس صرف آ ہی رہی ہوتی ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ کاروبار کے اندر پیمنٹس آ بھی رہی ہوتی ہیں اور آپ بھی مختلف لوگوں کو پیمنٹس دے بھی رہے ہوتے ہیں. کاروبار کے اندر یاد رکھیے گا کہ آپ نے اپنا جو پیمنٹ پلان ہے، جو پیمنٹ سائیکل ہے، وہ بہت زیادہ ضروری ہے، اور وہ باقاعدہ پلان پیمنٹ سائیکل ہونا چاہیے. میں اکثر اپنے کلائنٹس کو بھی یہ مشورہ دیتا ہوں کہ آپ اپنی پیمنٹس کا جو ہے ایٹ لیسٹ 12 ویکس پیمنٹ پلان جو ہے وہ بنا کے رکھا کریں. اب 12 ہفتے کا پیمنٹ پلان کا مطلب کیا ہوا؟ ایک مہینے میں ہوتے ہیں 4 ہفتے، تو پیمنٹ پلان 12 ہفتے کا مطلب یہ ہوا 3 مہینے کا جو پیمنٹ پلان ہے وہ آپ نے بنانا ہے. اب یہ وہ پیمنٹس ہوں گی جو کہ آپ کی ریپیٹیٹو پیمنٹس ہیں، ان کو ہم ریکرسو پیمنٹس بھی کہہ سکتے ہیں. یہ پیمنٹس آپ کے پلان کے اندر جو ہے وہ موجود ہونی چاہیے. وہ جو اکثر ہم ایک بات کرتے ہیں نا کہ کوئی کاروبار جو ہے وہ فیل ہو گیا، اور وہ فیل یہ ہو گیا کہ جو کاروبار کر رہا تھا اس کو سمجھ ہی نہیں آ رہا کہ وہ کس جگہ کے اوپر پیمنٹ کرے، کس جگہ کے اوپر پیمنٹ نہ کرے، کنفیوز ہو گیا. اس کی سب سے بڑی مین وجہ یہی ہوتی ہے کہ کوئی پیمنٹ پلان نہیں بنایا ہوتا. یہ نہیں پتا ہوتا کہ میں نے کون کون سی پیمنٹس کرنی ہے، کیونکہ جب آپ پیمنٹ پلان بنائیں گے تو اس سے ریلیٹڈ ایک اور پلان بھی آپ کا بن رہا ہوگا، اور وہ پلان ہوگا آپ کا انویسٹمنٹ پلان. دیکھیں ہر چیز جو ہے وہ آپ انویسٹمنٹ کے اندر لے کر نہیں جا سکتے ہیں، کیونکہ آپ کی بہت سارے ایسے اوور ہیڈز ہیں جس کا انویسٹمنٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے. میں اس کی آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں. مثال کے طور پہ آپ جو ہے وہ ایک جنرل سٹور چلا رہے ہیں. آپ جنرل سٹور کے اندر کچھ چیزیں تو ایسی ہیں جو کہ آپ نے خرید کے لے کر آنی ہے، ڈبل روٹی، انڈے، یہ وہ تمام چیزیں ہیں جنہوں نے بکنا ہے آپ کے جنرل سٹور کے اندر جو ہے. اچھا، لیکن اس کے ساتھ بہت سی اور چیزیں ایسی ہیں کہ جو کہ ڈائریکٹلی وہ نہیں بیچ رہے آپ، جو ہے اس کو انڈائریکٹلی آپ نے اس کو پیمنٹ کرنی ہے. مثال کے طور پہ بجلی کا بل ہو گیا، گیس کا بل ہو گیا، اور چیزیں ہو گئی، یوٹیلیٹی بلز ہو گئے، فون کے بل ہو گئے، آپ کے موبائل کے اخراجات ہو گئے. اب یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو کہ آپ کے اوور ہیڈز ہیں، آپ کے جو لوگ کام کر رہے ہیں آپ کے ساتھ ان کے پیسے دینے ہیں. تو آپ نے اگر جو آپ کے پاس پیسے آ رہے ہیں آپ اس کو صرف اور صرف آپ اب مٹیریل کے اندر ہی انویسٹ کرتے جائیں گے، تو مجھے یہ بتائیے کہ اوور ہیڈز کہاں سے پورے کریں گے؟ اور اگر آپ سارے پیسے جو ہیں وہ اوور ہیڈز میں ہی ڈالتے رہیں گے تو مجھے آپ یہ بتائیے کہ پھر آپ مٹیریل کیسے کریں گے؟ مٹیریل کی طرف کیا لے کر جائیں گے؟ تو آپ کے پاس 12 ویکس جو ہے اس کا پیمنٹ پلان جو ہے وہ ضرور موجود ہونا چاہیے. یہ بہت ضروری ہے آپ کی کاروبار کی سروائیول کے لیے. اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل ضرور سبسکرائب کر لیجئے، تاکہ ہم جیسے جیسے پروگرامز جو ہیں وہ اپلوڈ کرتے جائیں آپ کو نوٹیفائی ہوتے جائیں اور آپ ہمارا وہ پروگرام دیکھتے رہیں. یہ وہ 3 مشورے تھے جو میں آپ کو آج کے اس پروگرام کے اندر دینا چاہ رہا تھا. اس کے اندر سب سے پہلے میں نے آپ سے بات یہ کی کہ کاروبار کو آپ نے یوں نہیں سمجھنا کہ کاروبار گرو ہی ہوتا رہے گا، کاروبار کے اندر اپس اینڈ ڈاؤنز بھی آئیں گے. دوسرا مشورہ جو آج کے پروگرام میں نے آپ کو دیا کہ آپ نے اپنی زبان کی بہت حفاظت کرنی ہے، آپ نے اپنی زبان کو امپورٹنس دینی ہے اور زبان کو چمڑا نہیں سمجھنا. اور تیسرا مشورہ جو میں نے آپ کو دیا، وہ مشورہ میں نے آپ کو دیا کہ آپ نے اپنا پیمنٹ پلان جو ہے وہ ضرور بنانا ہے. کل کے پروگرام میں آپ کو اسی طرح کے کچھ اور مشورے بھی دیں گے. آپ پروگرام دیکھتے رہیے. کاروبار سب کے لیے.
मैं उम्मीद करता हूं कि आपको हमारा आज का एपिसोड पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा आज का एपिसोड पसंद आया है तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर बहुत ज्यादा पसंद आया है तो लाइक भी कर दीजिएगा। और अगर आप समझते हैं कि हमारे इस एपिसोड से और लोगों को फायदा पहुंच सकता है तो शेयर जरूर कीजिएगा।